अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नवाज शरीफ ने 3 महीने बाद बड़ी हिम्मत करके एक जलसा रखा। उस जलसे के लिए सरकारी मुलाजमीन, पटवारी, पुलिस, हर किसी का इस्तेमाल किया गया। जलसा बुरी तरह से पिट गया, नाकाम हुआ। ग्राउंड से इंडिपेंडेंट रिपोर्ट्स ने इस जलसे को बहुत बड़ा फेलियर करार दिया है। किसी ने कहा कि आप बहुत खुला डुला, बहुत ही फाइनल एस्टीमेट लगाएं तो चलें, कह दें कि 10,000 लोग आए थे। इमेजिन करें नून लीग का गढ़ में सेंट्रल पंजाब में जलसा हो। यह नून लीग का गढ़ था पिछले इलेक्शन में, अभी की मैं बात नहीं कर रहा। नवाज शरीफ खुद 4 साल बाद वहां पे जलसा करने जा रहा हो, जेल भी काटी हो, सो कॉल्ड जुल्म भी बर्दाश्त किया हो, अब क्लीन चिट भी मिल गई है। इमेजिन करें ऐसा जलसा होना चाहिए था महीनों की तैयारी के बाद। आज इमरान खान की आप किसी भी जगह पर तकरीर चला दें, सिर्फ टीवी लगा दें और कहें कि इमरान खान तकरीर करेंगे, जेल से करें, कोर्ट रूम से करें, 4-5 बातें इमरान खान करें तो लाखों लोग सुनने के लिए पहुंच जाएंगे। कोई मुकाबला नहीं है। अकेली नून लीग भाग के भी जीत नहीं सकती। मैं इस पर मजीद बात करने से पहले थोड़ा सा टच देना चाहता हूं पाकिस्तान और ईरान की सूरत हाल पर। नाज़रीन इकराम, ये जो कुछ हुआ है और जो कुछ पाकिस्तान ने रिटेलिएट किया है, इससे पाकिस्तान को क्या फ़ायदा हो सकता है। नुकसानात पर बात नहीं करते, फ़ायदे की बात कर लेते हैं। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि इन अटैक्स से एक तो ये हो गया कि 2 साल से अवाम जो इदारों से कुछ नाराज़ थी उनके सियासी फैसलों की वजह से अब दोबारा इदारों के गिर्द इकट्ठी हो गई है। मैं इस बात से इत्तेफाक नहीं करता। अवाम हमेशा इदारों के साथ है, लेकिन जब इदारे जंग लड़ने के अलावा, बॉर्डर्स का दिफा करने के अलावा, दुश्मन के दांत खट्टे करने के अलावा सियासत में आ जाते हैं, अवाम को इस सियासी किरदार पर एतराज़ है। अवाम को पाकिस्तान में जमहूरियत ना आने देने वाले किरदार पर एतराज़ है। लड़ने वाले इदारों पर तो अवाम जान छिड़कती है। जो बॉर्डर्स की हिफाजत करते हैं, अवाम तो उन पर अपनी जान छिड़कती है। 2 साल पहले भी छिड़कती थी। ये नहीं कि 2 साल से इदारों और अवाम में कोई दराड़ आ गई थी। इस मामले में दराड़ की जो बात कर रहे हैं वो ये है कि अवाम ने 76 साल इदारों का सियासी किरदार बर्दाश्त किया, खुशी खुशी बर्दाश्त किया, उनको वेलकम भी किया, मार्शल लॉ तक को वेलकम किया इस अवाम ने। अब अवाम ने कहा कि 76 साल हमने लाड प्यार से आपको हुकूमत करने दी है, अब आप एक बार हमें हुकूमत करने दें और देख लेते हैं कि हम अवाम जो हम चूज करेंगे, हम फैसला करेंगे, क्या मुल्क उससे बेहतर चल सकता है या 76 साल से जैसे आपने चलाया है वो बेहतर था। उसके बाद फैसला कर लेंगे। लेकिन ये माना नहीं जा रहा और ये है सारी लड़ाई। वरना तो जो जंग लड़ने की महारत है, जो बहादुरी है, इस पर तो कभी अवाम को शक नहीं हुआ, कभी अवाम ने इस पर डाउट नहीं किया और कभी इस पर अपने इदारों के खिलाफ किसी ने कोई बात नहीं की। मसला सियासी किरदार पर है। दूसरा फायदा जो पाकिस्तान को होगा, मगरिब हर उस मुल्क को, हर उस एंटिटी को कदर की निगाह से देखता है जो ईरान से जंग लड़ सकता है मुमकिना तौर पर। पाकिस्तान ने जवाबी हमला करके ये साबित कर दिया कि खित्ते में पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जो ईरान की सोवरेनिटी या ईरान की फ़िज़ाई हुदूद में घुस के हमला कर सकता है। ये कैपेबिलिटी उसके पास है। ये मगरबी ममालिक जिसमें बरतानिया, यूरोप, अमेरिका, कनाडा ये सब आ जाते हैं, ये उनके लिए बहुत ही काबिल तहसीन बात है। तो पाकिस्तान के अब इन ममालिक से ताल्लुकात इस तनाजुर में बहुत अच्छे होने जा रहे हैं। मगरिब अब पाकिस्तान को हथियारों की सप्लाई रोकने का कोई फैसला जारी नहीं करेगा। इलेक्शन मुतनाज़ा होते हैं, ख़राब होते हैं, धांधली ज़दा होते हैं, मगरिब की तरफ से किसी किस्म की सैंक्शंस नहीं लगेंगी। हथियारों की तरसील और सप्लाई में कोई सैंक्शंस नहीं लगेंगी, बल्कि अमेरिका से और यूरोप से मजीद शायद एड में हमें हथियार भी मिल जाएंगे। तो ये जो ईरान पर पाकिस्तान ने जवाबी हमला किया है, ये सफारती महाज पर पाकिस्तान को बहुत सारे फायदे दे देगा। अब आते हैं वापस पाकिस्तान की सियासत की तरफ। नाज़रीन इकराम, तारीख ने ऐसी इलेक्शन कैंपेन नहीं देखी जो हफ्ते वाले दिन से शुरू होने जा रही है। ये एक तूफानी इलेक्शन कैंपेन होगी।
آپ اپنا فون اٹھائیں گے, آپ ٹک ٹاک کھولیں گے, آپ کو تحریک انصاف کی الیکشن کمپین نظر آئے گی. آپ فیس بک کھولیں گے, آپ کو تحریک انصاف کی کمپین نظر آئے گی. آپ یوٹیوب کھولیں گے, آپ کو تحریک انصاف کی الیکشن کمپین نظر آئے گی. آپ انسٹاگرام کھولیں گے, آپ کو تحریک انصاف کی کمپین نظر آئے گی. ٹک ٹاک پر تباہی مچی ہوگی اس کمپین کی. ایک ایسی کمپین ہونے جا رہی ہے اور ایسے حالات ہونے جا رہے ہیں اور ایسے حالات میں ہونے جا رہی ہے جب تحریک انصاف کے لوگ بینرز لگاتے ہیں تو انہیں اجازت نہیں دی جاتی. میں ایک جسٹ آپ کو بتاتا ہوں کہ راولپنڈی میں اس وقت کیا صورتحال ہے. راولپنڈی میں تحصیل میونسپل ایڈمنسٹریشن جو ٹی ایم اے والے ہیں, صرف تحریک انصاف کے حمایت یافتہ جو امیدوار ہیں ان کے پوسٹرز اتار رہے ہیں. یہ گراؤنڈ سے رپورٹ کیا گیا ہے. باقی سب کے پوسٹرز اور بینرز سب کچھ لگا ہوا ہے. صرف تحریک انصاف کا جو حمایتی یا حمایت یافتہ امیدوار ہوگا اس کے اتارے جا رہے ہیں پورے پنجاب میں. کہیں بینر تک لگانے کی اجازت نہیں ہے, میڈیا پر اشتہار دینے کی اجازت نہیں ہے. لیکن تحریک انصاف سوشل میڈیا کا ایسا استعمال کر رہی ہے کہ بند کمروں میں ٹانگیں کانپ رہی ہیں. نواز شریف تو ایک جلسہ کر کے اتنا ذلیل ہو گیا ہے کہ اس نے اگلا جلسہ ہی ملتوی کر دیا ہے. الیکشن سر پر ہوں اور آپ الیکشن ملتوی کر دیں, جلسہ ملتوی کر دیں. آپ مجھے بتائیں لاجک سمجھ آتا ہے؟ صرف 18-19 دن رہ گئے ہیں الیکشن میں. کیا اس وقت کوئی بھی پارٹی یہ افورڈ کر سکتی ہے کہ وہ اپنے جلسے ملتوی کر دے؟ تحریک انصاف کو تو کرنے ہی نہیں دیا جا رہا. ہفتے والے دن وہ آن لائن دوبارہ سے جلسہ کرنے جا رہے ہیں جس میں امیدواروں کا اعلان بھی کریں گے, ان کے انتخابی نشانات کا بھی اعلان کریں گے, اور پھر پورے ملک میں یہ دیکھا جائے گا اور پورے ملک تک یہ معلومات پہنچ جائیں گی. ہر بندے نے صرف اپنے حلقے کا خیال رکھنا ہے. ناظرین کرام, بظاہر آپ کو لگے گا بڑا مشکل ہے, 800 حلقے ہیں, آپ کے لیے 800 کینڈیڈیٹس کا جاننا ضروری نہیں ہے. آپ کے لیے صرف اپنے حلقے کے ایم این اے اور ایم پی اے کا جاننا ضروری ہے جس نے آپ کے حلقے سے الیکشن لڑنا ہے اور جس کو آپ نے ووٹ دینا ہے. تو آپ کے لیے تو 1 یا 2 نشان یاد رکھنے ضروری ہیں. تو ہر انڈیویجول کے لیے یہ بہت آسان ہے. 12 کروڑ رجسٹرڈ ووٹرز ہیں اور انہوں نے یہ سب کچھ یاد کرنا ہے, اور ہر انڈیویجول کے لیے صرف اپنے 2 یا 3 انتخابی نشان یاد رکھنے ہیں. ایسا ہی ہے جیسے کوئی بلے کو ووٹ دیتا ہے, کوئی شیر کو, کوئی تیر کو, کوئی کسی اور کو. اسی طرح آپ نے اپنے حلقے سے 1, 2 یا میکسیمم 3 نشان یاد رکھنے ہیں. پورے ملک میں گراؤنڈ پر کسی کو بھی الیکشن کا ماحول نظر نہیں آ رہا. اس کی ایک وجہ ہے, تحریک انصاف کو گراؤنڈ پر ایکٹیویٹی کرنے نہیں دی جا رہی, لیکن سوشل میڈیا پر ایسا ماحول بنا ہوا ہے کہ واحد سوشل میڈیا پر پتہ چلتا ہے کہ واقعی اس ملک میں الیکشن ہونے والے ہیں. ناظرین کرام, اب ایک نیا شوشہ چھوڑا گیا ہے. یہ عوام کو آزاد امیدواروں کو ووٹ ڈالنے سے متنفر کرنے کے لیے شوشہ چھوڑا جا رہا ہے, اور بڑے سنجیدہ لوگ بھی ایسی باتیں کرنا شروع ہو گئے ہیں. اور وہ یہ ہے کہ آزاد امیدواروں سے آصف زرداری کے رابطے ہیں. آصف زرداری آزاد امیدواروں کو خرید لے گا اور اس کے بعد پیپلز پارٹی کی حکومت بن جائے گی, کیونکہ سب کو یہ نظر آ رہا ہے کہ اس بار کسی بھی جماعت سے زیادہ آزاد امیدوار جیت کر آئیں گے. الیکشن والے دن اتنی بڑی دھاندلی کرنا جتنی تحریک انصاف کی لیڈ ہے کوئی آسان کام نہیں ہے. سازش کھیلی جا رہی ہے تاکہ لوگ آزاد امیدواروں کو ووٹ نہ کریں کہ دیکھیں یہ ووٹ تو پھر زرداری کو چلا جائے گا. ہو سکتا ہے نون لیگ اپنی الیکشن کمپین کا اس کو حصہ بنا لے کہ دیکھیں جی, آپ نے دیکھا کہ بلاول نے کہا کہ آزاد امیدواروں سے ہمارے رابطے ہیں. یہ سب آپ کو متنفر کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے. آپ نے ووٹ دینا ہے, اللہ پر بھروسہ بھی رکھیں. کیا 2 سال یہ قوم ڈٹی رہی وہ ضائع جائے گا؟ ارشد شریف کی شہادت رائے گاں جائے گی, ضلع شاہ کا بہیمانہ قتل رائے گاں جائے گا, اور ایسے بے شمار واقعات ہیں ان گنت. یہ جو خواتین جیلوں میں سفر کر رہی ہیں, کیا یہ اسی طرح رائے گاں جائے گا؟ اللہ تعالیٰ کبھی محنت ضائع نہیں کرتا, ہمیشہ محنت کا پھل ملتا ہے, صبر کا پھل ملتا ہے. یہ جنگ لمبی ہے, بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہونا چاہیے آپ کو کہ یہ ایک طویل جنگ ہے. جو غاصب قوتیں ہیں اس ملک پر قبضہ کیے جو بیٹھی ہیں وہ آسانی سے قبضہ آپ کو نہیں دیں گی. اللہ پر بھروسہ کریں اور اپنا نشانہ بالکل ٹھیک رکھیں.
اپنے حلقے کے امیدوار کو آپ نے ووٹ دینا ہے، جو مرضی ہو جائے۔ انتخابی نشان آپ کو ہفتے تک سب کے پتہ چل جائیں گے، آفیشلی بتا دیے جائیں گے۔ اس کے بعد تحریک انصاف کی ایپ بھی ہوگی، تقریباً ہر آزاد ویب سائٹ اس لسٹ کو جاری کرے گی، یوٹیوبرز اس پر پروگرام کریں گے، ٹک ٹاکرز اس پر ویڈیوز بنائیں گے۔ آپ کو تمام نشانات کا پتہ چل جائے گا۔ آپ کے لیے سرچ کرنا کوئی مشکل نہیں ہوگا کہ یہ میرا حلقہ ہے NA فلاں فلاں اور اس کے امیدوار یہ ہیں اور ان کا انتخابی نشان یہ ہے۔ آپ اپنا کردار ادا کریں اور اللہ پہ بھروسہ کریں۔ یہ سب سازشیں ناکام ہوں گی۔ 8 فروری آپ کی جیت کا دن ہوگا، لیکن اس کے لیے آپ کو نکلنا ہے۔ آپ ہی کی جد و جہد سے یہ سب کچھ ممکن ہوگا۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔